ایک قصیدہ اور اس کے بعد تھوڑا سا مصائب. سب کچھ اللہ مولا جانے, سب کچھ اللہ مولا جانے, سب کچھ اللہ مولا جانے. ارے کس نے کہا, کس نے کہا کہ ملا و مفتی کے شر میں آ, کس نے کہا کہ مفتی و ملا کے شر میں آ, یا دشمن علی کی حدود اثر میں آ. جنت کو ڈھونڈنے تو چلا, ارے جنت خریدنے تو چلا ہے جو جانے من, ارے بہلول کے سجے ہوئے نیلام گھر میں آ. سب کچھ اللہ مولا جانے, سب کچھ اللہ مولا جانے, ہم تو اتنا جانے ہیں. سب کچھ اللہ مولا جانے, ہم تو اتنا جانے ہیں. ارے صرف حقیقت آل نبی ہے, صرف حقیقت آل نبی ہے, ارے باقی سب افسانے ہیں. سب کچھ اللہ مولا جانے, ہم تو اتنا جانے ہیں. یہ کہتے ہیں رونا پیٹنا حسین کو بدعت ہے, حسین کے ماتم میں جاؤ تو نکاح ٹوٹ جاتے ہیں. ارے ان کو تو پھر ٹی وی چینلوں پہ دیکھنے کے بعد ہر روز تین تین چار چار نکاح کروانے پڑیں گے. ان کے لیے ایک شعر ہے, ان کے لیے ایک شعر ہے جو کہتے ہیں پیٹنا ماتم کرنا گناہ ہے, یہ بدعت ہے. ایسا کرنے سے, ایسا دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جاتے, نکاح نہ ہوا چائے کا کپ ہو گیا. ارے فخر کرو, فخر کرو اے اہل ماتم ان ماتم کے داغوں پر, فخر کرو, ارے فخر کرو, فخر کرو, فخر کرو اے اہل ماتم ان ماتم کے داغوں پر, فخر کرو اے اہل ماتم ان ماتم کے داغوں پر. کیوں, ارے یہ ماتم کے داغ نہیں ہے, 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 ارے یہ جنت کے پروانے ہیں. اگر کسی کو برا نہ لگے, سچ بات کہنا کوئی برائی ہے؟ حق اور باطل کا جھگڑا ہے نا, کیوں بھائی؟ تو سچی بات جو حق ہے وہ کہنا چاہیے. ارے راہ بروں سے کیسا تقابل پاگل ہو, راہ بروں سے کیسا تقابل پاگل ہو, راہ زنوں کا راہ بروں سے کیسا تقابل پاگل ہو. ارے ان کا کام تھا چھینا جھپٹی, ان کا کام تھا چھینا جھپٹی, ارے یہ فیاض پرانے سب کچھ اللہ مولا جانے, سب کچھ میرے مولا جانے. درود پڑھ لیجیے اونچی آواز میں. ایک اور سچ بولنے لگا, ایک اور سچ. ہم سارے, ہم
اس بات کو کیسے مانے ہم اس بات کو کیسے مانے فرق نہیں ہے چاروں میں ہم اس بات کو کیسے مانے فرق نہیں ہے چاروں میں ہم اس بات کو کیسے مانے فرق نہیں ہے چاروں میں ارے خاک سے نور ملانے والوں خاک سے نور ملانے والوں خاک سے ارے خاک سے نور ملانے والوں خاک سے نور ملانے والوں خاک سے نور ملانے والے پاگل ہیں دیوانے سب کچھ میرے مولا جانے دم پڑ گئی اونچی آواز میں ہاتھ کڑی بیڑی تو کو سلاسل ہاتھ کڑی بیڑی ارے سجتے ہیں ہم لوگوں پہ تو کو سلاسل ہاتھ کڑی بیڑی سجتے ہیں ہم لوگوں پہ تو کو سلاسل ہاتھ کڑی بیڑی ارے سجتے ہیں ہم لوگوں پہ ارے تم تو ان کو چھو نہیں سکتے ارے تم تو ان کو چھو نہیں سکتے تم تو ان کو چھو نہیں سکتے تم تو قابل غور فکر ہے تم تو ان کو چھو نہیں سکتے کیوں ارے یہ زیور مردانے سب کچھ اللہ مولا تم پڑھ جو اونچی آواز میں لوگ کہتے ہیں ہم صحابہ کو نہیں مانتے ارے جیسا ہم مانتے آپ تو مانتے نہیں آپ تو فورس کر کے بنوا رہے ہیں اور خود بھی دلوں سے مجبور ہیں دل سے تو نہیں مانتے وہ تو ضد ہے ایک جو لگی ہوئی ہے ان کے لیے فکرہ قابل غور ہے ذرا درود پڑھ لیجیے محمد علیہ وسلم ہم کتنا صحابہ کو مانتے ہیں میسم و کمبل یا پھر بودر کیا سرمان اور کیا بہلو میسم و کمبل یا پھر بودر کیا بہلو کیا سرمان اور کیا بہلو میسم و کمبل یا پھر بودر کیا سرمان اور کیا بہلو سب سارے ہیں سارے ہیں سارے ہیں ارے سارے ہیں سارے ہیں دیوان علی کے سارے ہیں دیوان علی کے ارے جتنے اصلی دانے جنگ سفین کا واقعہ آخر شعر کر تیغ علی کا خوف بجا ہے ارے تیغ علی کا خوف بجا ہے کاٹ چکی سر لاکھ مگر تیغ علی کا خوف بجا ہے خوف کی ڈیفینیشن ہے خوف بجا ہے ارے خوف بجا ہے تیغ علی کا خوف بجا ہے کاٹ چکی سر لاکھ مگر تیغ علی کا خوف بجا ہے کاٹ چکی سر لاکھ
مگر ارے سب سب مت بھاگا سب مت بھاگا سب مت بھاگا ارے نہ بھاگا سب مت بھاگا کچھ رک جاؤ سب مت بھاگا کچھ رک جاؤ کیوں ارے لاشیں بھی دفنانے ہیں سب کچھ میرے